السلام علیکم یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ؟ اللہ برکت دے ہمارے کھانوں میں، ہمارے رزق میں اضافہ کرے اور ہمارے دسترخوان کو ہمیشہ ہرا بھرا رکھے۔ اس دعا کے ساتھ میں ریسیپی کو سٹارٹ کرتی ہوں۔ میں بنا لوں سنگھاڑے، جو کہ 1 کلو ابالوں گی۔ اس کے لیے 1 لیٹر پانی لوں گی، 2 چمچ نمک لوں گی۔ سب سے پہلے ایک پتیلی میں میں نے سنگھاڑے 1 کلو ڈالا، اچھی طرح واش کر لیا اور سنگھاڑے ڈال کے اس میں 2 چمچ نمک ڈالے، 2 ٹیبل اسپون، اور اس میں 1 لیٹر پانی ڈالا اور 1 لیٹر پانی میں اچھی طرح ڈپ کیا۔ اگر آپ کے 1 لیٹر پانی میں صحیح سے ڈپ نہیں ہو تو پانی تھوڑا سا اور ڈال لیجیے۔ ڈپ کر کے میں نے اس کو ڈھک کر تیز آنچ پر 15 منٹ بوائل کیے، اور 15 منٹ بعد چمچ چلایا اچھی طرح ڈھکن ہٹا کے، اور اچھی طرح چمچ چلانے کے بعد اپ ڈاؤن کرنے کے بعد دوبارہ ڈھک کے 10 منٹ میں نے مزید اور ابالا۔ ٹوٹل 25 منٹ تیز آنچ پہ ابالا، اور یہ ابل چکے ہیں۔ اس کو ڈرین آؤٹ کر لیا 25 منٹ بعد، اور اس کو میں تھوڑے سے سنگھاڑے نکال کے آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ گرم گرم ہو رہے ہیں، ایک اندر سے کاٹ کے دکھاتی ہوں کہ یہ دیکھیں بالکل صحیح سے گل چکے ہیں۔ اور آپ کے گھر میں بنا کے اپنے بچوں کو دیں گے تو یہ زیادہ اچھا ہے، کیونکہ باہر کے جو ہوتے ہیں وہ کپڑوں والا رنگ ڈال کے بنتے ہیں تو بہت زیادہ نقصان دیتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں اندر سے بالکل وائٹ ہیں۔ تھوڑے سے سنگھاڑے آپ کو نکال کے دکھاتی ہوں۔ اگر ریسیپی پسند آئے تو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔